یہ گھروں میں سورہ بقرہ توجہ کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، کوئی جنات، کوئی آخر، کوئی جادو، کوئی چولہا ان گھروں کے اندر آپ کا نہیں ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ اس کو صحیح توجہ کے ساتھ اس سورہ بقرہ کے اندر پہلے پہلے بہت سارے مضامین بیان کیے گئے، لیکن تفصیل کے ساتھ بنی اسرائیل کے واقعات ان پر اللہ نے کیا کیا احسانات کیے، کیا کیا انعامات کیے، وہ کس قدر ذلت اور سختی کی زندگی گزار رہے تھے. اللہ نے حضرت موسیٰ امر نبی نواز انہیں کس طرح یا آزادی کی نعمت عطا فرمائی، فرعون سے نجات دیا، ان کی آنکھوں کے سامنے فرعون اور اس کی قوم کو ہلاک کیا، پھر آگے لے گئے میدان میں پہنچے، سب چھپانے کے لیے کوئی جگہ نہیں، شدت سے گرمی ہے. اللہ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم دھوپ سے بچانے کے لیے ہم نے بادلوں سے سائبان لگا دیا، کھانے کا کچھ نہیں تھا. اندر نہ ہمیں تو ہمیں وہ من نہ بس کروا، آسمان سے من اور سلوا کی شکل میں تیار کھانے سے کہا، بس انہیں اتنا کہا گیا کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو. وہ عجیب قوم من سلا کرنے کے بعد حضرت موسیٰ سے کہنے لگے کہ ایک گھر میں ساتھ کھا کر کھانا آپ کو آ کر اللہ میں سبزیاں دے بڑا دے اپنا دے سامان دے فرمایا تب سے وہ نتا بھی ہوا اتنا بھی ہوا ہے یہ تمہاری کیا ضروریت ہے کہ ایک آیا دل کو چھوڑ کر اپنا مانگ رہے ہو. ان کے اس پورے بیکار ذکر کیا اور جب وہ قوم بگڑ گئی اللہ کی نعمتوں کو اس قوم نے سارا فروش کر دیا تو پھر اللہ کی حیرت جوش میں آئی اور فرمایا تیرا بدل ساتھ نہیں، اب انسانی شکل میں تمہیں زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں، تم زمین بدل بن. یہ واقعات بیان کر کے بنی اسرائیل کے قصے پرانا مشہور یہ واقعات بیان کر کے ہمیں یہ سبق دیا گیا ہے کہ ہم بھی اللہ کی ادا کردہ نعمتوں پر اس کا شکر ادا کریں، بگڑنے کے بجائے اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کریں. اللہ نے ہمیں بھی پاکستان جیسی نعمت عطا فرمائی، آزادی کی نعمت سے ہم کی راہ کروایا. 64 برس ہو گئے ہمارا کیا حال ہے، ہم کدھر جا رہے ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم رسوا اور غریب ہو گئے. یہی ہماری کوئی کمال نہیں، ہمارا کوئی نام نہیں. جو تم نے اللہ کے ساتھ غداری کرتی ہے، اللہ کے دین کے ساتھ وہ قومیں کبھی شروع نہیں ہو سکتی، ان قوموں کو کبھی عزت اور سربلندی نصیب نہیں ہو سکتی. عزت اور سربلندی اللہ انہیں قوموں کو عطا فرماتا ہے جو اللہ کی نعمت سے حاصل ہونے کے بعد ان کا شکر ادا کرتا ہے. یہ واقعات ہمیں یہ سبق دے رہے ہیں کہ ہم بھی اپنی اللہ کی مدد کریں اور اللہ کی نعمت پر اس کا شکریہ ادا کریں. اللہ ہمیں تو بھی کہتا فرمائے بات بڑا بالا ہمیں سمجھ لینا چاہتا
الحمد لله.